جنگ گروپ اور جیو نیوز کے ایڈیٹر ان چیف میر شکیل الرحمان کی گرفتاری کے خلاف آج تیسرے روز بھی صحافتی تنظیمیں سراپا احتجاج بنی رہی۔ مختلف شہروں میں مظاہرے کیے گئے اور میر شکیل الرحمان کے حق میں ریلیاں نکالی گئیں۔ ملتان میں جنگ جیو آفس کے باہر میر شکیل الرحمان کی گرفتاری کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ فیصل آباد میں پریس کلب سے ضلع کونسل چوک تک احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ گجرات میں صحافیوں نے احتجاج کیا۔ چکوال پریس کلب، حافظ آباد، منڈی بہاؤالدین اور جہلم کی تحصیل دینا، جبکہ مری میں صحافیوں نے مال روڈ پر مظاہرہ کیا۔ کبیروالا، ٹوبا ٹیک سنگھ، مظفر گڑھ، کاموکی، لودھراں، بہاول پور، بہاول نگر سمیت پنجاب کے صحافیوں نے میر شکیل الرحمان سے اظہار یکجہتی کیا۔ سکھر میں جنگر جیو کے دفتر کے باہر احتجاجی مظاہرے میں پی ایف یو جے کے ارکان سمیت دیگر میڈیا کارکنوں اور فوٹو جرنلسٹس نے شرکت کی۔ میرپور خاص میں پریس کلب اور لاڑکانہ میں بیگم نصرت بھٹو ہال کے باہر مظاہرہ کیا گیا۔ ڈسٹرکٹ پریس کلب کشمور، جامشورو اور مٹیاری میں صحافیوں نے احتجاج کیا۔ جیکب آباد، عمر کوٹ، بدین، تلہار، ٹنڈو غلام علی، اسلام کوٹ، ڈگری، ٹنڈو محمد خان میں تیسرے روز بھی نیب کی کارروائی کے خلاف صحافی سراپا احتجاج رہے۔ بلوچستان میں نصیر آباد، جعفر آباد اور چھل مکسی میں صحافیوں نے میر شکیل الرحمان کی گرفتاری کے خلاف مظاہرہ کیا۔ ہرنائی، نوکنڈی، ڈیرہ مراد جمالی اور ہب میں بھی پریس کلب کے زیر اہتمام احتجاج کیا گیا۔ شمالی وزیرستان میں صحافیوں اور قبائلی عمائدین نے میر شکیل الرحمان کی گرفتاری کے خلاف احتجاج اور نیب کے خلاف نعرے بازی کی۔ ہنگو اور اگزئی اور مالاکنڈ میں مظاہرہ کیا گیا۔ مانسہرا میں پریس کلب سے ختم نبوت چوک تک صحافیوں نے ریلی نکالی۔ سوات میں مٹا چوک پر صحافیوں نے مظاہرہ کیا۔ آزاد کشمیر کے بھمبر پریس کلب کے زیر اہتمام صحافیوں نے احتجاج کیا۔